डीप ब्रीदिंग जो है, डीप ब्रीदिंग के हम लोग बहुत ज्यादा कन्विंस्ड हैं, क्योंकि ना तो ये मुराकबा लगती है, ना ये प्रेजेंट मूवमेंट लगती है, ये ना हेल्थ रिलेटेड लगती है। ऐसे लगता है जैसे रैशनल सी एक चीज है। मैं डीप ब्रीदिंग की 24 फॉर्म्स, मोर देन 24 जो मेथड्स हैं, उनको 5 साल तक प्रैक्टिस कर चुका हूं, वेरी डीपली। जो मेथड बाहर से आ रहे हैं, इस साइड से 3-2-1 है, और बहुत सारी ब्रीदिंग एक्सरसाइज है। कीवर्ड देने का मकसद होता है, कीवर्ड देने का मकसद होता है जब आप पहुंचे विम हॉफ है, ये कीवर्ड देते हैं तो आपको पता लग जाता है कि मैं इन जगहों से गुजरा हुआ हूं। तो इसलिए मेरी बात किसी वजह से एक्यूरेट होनी चाहिए, किसी वजह से एक्यूरेट बनती है। तो विम हॉफ मेथड है, 3-2-1 ब्रीथिंग है, 7-8 भी एक इस तरह की भी चलती है ब्रीथिंग एक्सरसाइज। अच्छा, फिर इधर आप हिंदुओं की तरफ आ जाएं तो इनकी आ जाती है, अनुलोम विलोम आ जाता है, नाड़ी शोधना आ जाते हैं। इस किस्म के मैं ज्यादा इसमें डिटेल्स में नहीं जाना चाह रहा, क्योंकि जब एक दो बातें इधर से बता दी, एक दो बातें इधर से बता दी तो इनफ है। अब मैं बजाय उसकी एक लिस्ट बनाऊं और आपको बताऊं कि मैंने ये भी की है, मैंने ये भी की, मैंने ये भी की है, बात समझने की ये है कि हर मुराकबे को तो भी मैं टच ही नहीं करना चाह रहा, मैं लंबा ही निकल जाऊंगा। डीप ब्रीदिंग है, सांस की मश्क है। उसके स्टाइल डिफरेंट हो सकते हैं, किसी में छोटा खींचना है, थोड़ा रोकना है, किसी में बड़ा छोड़ना है। इनहेल है, एक्सहेल है और पॉज है, 3 चीजें। इसी के मैकेनिज्म को मॉडिफाइड किया हुआ है, दैट्स ऑल अबाउट ब्रीदिंग एक्सरसाइज। इससे आगे पीछे बाहर अंदर नहीं हो सकती कुछ भी जो आपको बता दिया है। तो आगे जी, ब्रीदिंग एक्सरसाइज पे आ गए। क्यों करनी है? साइंटिफिकली प्रूव्ड है। गूगल पे ट्रस्ट करना चाह रहे हैं, कर लें, अकल के साथ करें। अकल ये कहती है, साइंस की अकल ये कहती है, मेडिकल साइंस की अकल ये कहती है कि इनवॉलंटियर नर्वस सिस्टम में रखा हुआ है आपका ब्रेथ, आपके जिम्मे नहीं है, ना ही आपके काबू में ये करने वाली चीज है कि आप सांस को कंट्रोल करें। इसके बावजूद लोग ये कहते हैं कि ब्रीथिंग एक्सरसाइज से हार्ट रेट कंट्रोल होता है, सांस कंट्रोल होता है। जब सांस के साथ छेड़खानी करेंगे तो ऑर्गन्स पे, इवन के वाइटल ऑर्गन्स पे भी असर तो उसका पड़ेगा, किसने इनकार किया है? ये कंट्रोल करना नहीं है। कंट्रोल कंट्रोल करने का मतलब आपने एक शेर को ट्रेन करने शुरू कर दिया, तो उससे तो वो तो दरिंदा है, वो तो बीस्ट है, उसकी नेचर में तो एंगर है, वहशत है। शेर एक वहशी जानवर है, आप उसकी वहशत को कैसे कंट्रोल कर लेंगे? डंडा डोली करते रहेंगे, सप्रेशन करते रहेंगे, उसको डराते रहेंगे, किसी टाइम उसका दिल किया तो वो आपकी तबीयत बहाल कर देगा। ये है ब्रीथिंग एक्सरसाइज। अब ब्रीथिंग एक्सरसाइज में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन लेवल को कम ज्यादा किया जा रहा है। सदियों के तजर्बात की बुनियाद पर, जो कि बिला मुबालगा योगा में सदियों पुराने तजर्बात हैं, पतंजलि से शुरू हुए हैं, महर्षि पतंजलि, वी आर टॉकिंग अबाउट दैट रास्कल। सबसे पहले मेरा क्वेश्चन पैदा ये हो रहा है कि क्यों करते हैं, जरूरत क्या पड़ी है? तो जरूरत इसलिए पड़ी है कि जब मजहब मसख होता है, जब मजहब की हैयत बदली जाती है, तो वो स्पिरिचुअलिटी में दाखिल होता है, स्पिरिचुअलाइज किया जाता है मजहब को। मजहब स्ट्रेट होता है, इजी होता है, लॉजिकल होता है और रैशनल होता है। जब एक तवील अरसा गुजरता है, और ये समझ मुझे सूरह बकरा पढ़ के आई थी, इंटरेस्टिंग है ना। तो जब एक तवील अरसा गुजरता है और अल्लाह की किताब आने में कुछ वक्त लगता है, तो उसके दरमियान का जो अरसा है उसमें लोग मजहब को भूलने लगते हैं। अब तो इसलिए हम नहीं भूल रहे ना कि हमारे पास रेफरेंसेस आए हुए हैं, विजुअल है, रिटर्न है, किताब है, सारा कुछ है। हम लोग तो अब तो इंटरनेट पे चढ़ गया सारा कुछ, अब कैसे भूलेंगे? तो इसलिए अल्लाह ने प्रॉफिट्स का सिलसिला बंद कर दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। खत्म नबूवत की इससे बड़ी दलील मेरे पास और कोई नहीं हो सकती। एनीवेज, तो अब उस वक्त तो ये होता था कि किताब आई और उसके बाद फिर एक वक्त गुजरा, 500 साल, 1000 साल, वल्लाहु आलम इससे ज्यादा भी गुजरते हों। तो लोग क्या करते थे कि मजहब की जब तफसीलात उनसे फेड होने लगती थी, तो वो रिचुअल्स को मॉडिफाइड करते थे, उसमें एनहेंसमेंट करने लगते थे, रंग भरने लगते थे, इमोशंस का, जज्बात का, फिर कुछ हद तक कल्चर का भी, और कुछ अपनी पसंद और नापसंद का,
اور کچھ پھر پنڈت اور ملا اور ان سی چیزوں کے پاس بھی چیزیں کچھ ہوتے تھے جن کو وہ بعد میں مکس اپ کرتے تھے اور ڈرامہ ایڈ کرتے تھے. تو ہندو مت پہ ایک وقت گزرا ہے جب یہ اپنے دھرم کو اسپرچولائز کر رہے تھے. تو اس وقت کیونکہ اسپرچول کرنے میں ہندوؤں نے بڑی ترقی کی ہے، اور پھر وہ مہاتما بدھ لے کے آیا جین مت والی طرف سے وہ فلاسفی، اس کے بعد میں پھر کریں گے بات. تو اس وقت چونکہ یہ سادھنا چاہتے تھے، بیٹھنا چاہتے تھے، زمین پہ گلوڈ ہونا چاہ رہے تھے، اور ان کی شیطان نے عقل ایسی ماری کہ انہوں نے عقل کو چھوڑ کے، تھاٹ کو چھوڑ کے کانسنٹریشن کو اڈاپٹ کیا، فوکس کو اڈاپٹ کیا. ون پوائنٹڈ مائنڈ کو ون پوائنٹڈ فوکس کرنے کی انہوں نے کوشش کی. عقل کا دامن ہی چھوڑ دیا، چاہیے ہی نہیں ہے، نروان لینے ہیں، سن کرنا ہے، مائنڈ کو ڈل کرنا ہے، اور کیا کرنا ہے. تو اب جب بیٹھنا پڑا لمبے لمبے عرصے تک تو سانس پرابلم دیتا تھا، کھانا کھایا ہوا گیسز ہوئی ہوئی ہیں، کبھی کچھ کھا لیا. ہر کھانے سے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. پانی پینے سے دل کی دھڑکن اور ہو جاتی ہے، آپ لہسن کھائیں گے کچھ اور ہو جائے گی، آپ ساگ کھائیں گے کچھ اور ہو جائے گی، میٹ لیں گے کچھ اور ہو جائے گی. تو کھانا کچھ نہ کچھ تو کھانا ہی ہے. تو پھر جب تپسیا کے اندر گئے تو ایک تو اذیت بھوگی کہ کھانا بالکل ہی نہیں کھانا. وہ مہاتما بدھ والی تو آپ کو یاد ہی ہوں گی باتیں، سب کو چاول کے دانے کھاتا پھرتا تھا. اینی ویز، تو ایک تو اس طرف گئے تو فوڈ کی سائنس نکالنی شروع کی، کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا. ابھی تک ہمارے ہاں ترک جلالی و جمالی یہ بھی چلتا ہے رہتا ہے روحانیت کے اندر. اس پہ بھی میں نے آنا ہے. تو اینی ویز، اللہ اکبر، انا للہ و انا الیہ راجعون. تو فوڈ کی جب سائنس نکالی تو بیسیکلی ٹربل یہ آ رہی تھی کہ مائنڈ کو کانسنٹریٹ تب تک نہیں کیا جا سکتا جب تک پران یعنی کہ سانس سٹیبل نہ ہو. اور سانس سٹیبل کرنے کے لیے آپ کو سانس کو کنٹرول کرنے کی پریکٹس کرنی پڑتی ہے، یعنی کہ پرانایام کرنا پڑتا ہے. گیٹنگ اٹ؟ تو یوگا، جس کا مطلب دو پوائنٹس کو آپس میں کنیکٹ کرنا ہے، تو اس میں انہوں نے پوائنٹ ایسے کنیکٹ کیے کہ سادھنا یعنی کہ میڈیٹیشن، اس میں چونکہ ان کو 8-8 گھنٹے 10-10 گھنٹے اور ساری زندگی پھر فرش پر ہی بیٹھنا تھا اور آنکھیں بند کر کے بیٹھنا تھا، تو سانس تنگ کر رہا تھا. جب سانس کو گہرائی سے آپ دیکھیں گے نا تو آپ کو اندازہ ہوگا. اب جب سانس کی مصیبت پڑی تو پھر سانس کو کنٹرول کرنے لگ گئے. تو جب ایک ہزاروں سالوں کا 3-4 ہزار سال کا ایک پروسیجر ہے جس میں سانس کی مشقیں نکلی، سانس کو ایسے کنٹرول کریں تو سردی نہیں لگتی، سانس کو ایسے کنٹرول کریں تو گرمی نہیں لگتی، سانس کو ایسے کنٹرول کریں تو سیکس بہت زیادہ آدمی پرفارم کر سکتا ہے، سانس کو ایسے کنٹرول کریں تو خیال کم آتے ہیں، سانس کو ایسے کنٹرول کریں تو شوگر کم ہو جاتی ہے، سانس کو ایسے کنٹرول کریں تو باڈی کی الرجیز ختم ہو جاتی ہیں. تو یہ ساری ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے نتیجے میں سانس میں موڈیفکیشنز ہونی شروع ہوئی ہیں. ان کا سارا نروان، ہندوؤں کی اور بدھوں کی ساری معرفت جسم کی معرفت ہے، باڈی کی. جسم کا نروان لیتے ہیں وہ، ان کی انلائٹنمنٹ کا ماجول وہ ہے جو باڈی ہے، اللہ نہیں ہے. پلیز، ہماری ذات کا عرفان اللہ کی پہچان ہے. ہم اپنی ذات کی پہچان سے نکلتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف سفر. یہ تو اتنا ایڈوانس ہمارا پروسیجر ہے کہ وہ تو اس کی گرد کو بھی نہیں پہنچ سکتے. کمپٹیشن والی بات ہی کوئی نہیں ہے. کمپٹیشن انہوں نے کیسے کرنا ہے؟ بات کرنے والی جو یہ ہے کہ جب ڈیپ بریدنگ سٹارٹ کریں گے تو آپ اپنے بریتھ سائیکل کو، اپنے بریدنگ پیٹرن کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، موڈیفائڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وداؤٹ اینی نالج. جو چیز ان والنٹیئر نروس سسٹم میں رکھی ہوئی ہے وہ آپ سے متعلقہ ہی نہیں ہے، آپ کا اس کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں. وہ بائی پروڈکٹ کے طور پہ ٹھیک ہو تو ہو، نماز پڑھنا شروع کر دیں، قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیں، ایکسرسائز کرنی شروع کر دیں، کریکٹر کو بہتر کرنا شروع کر دیں، اچھا اخلاق اپنانا شروع کر دیں، توکل رکھیں، صبر رکھیں، تقوی رکھیں، اللہ تعالیٰ کو مدد کے لیے پکارنا شروع کر دیں، اپنی تنہائیوں کو پیوریفائی کرنا شروع کر دیں، تو آٹومیٹکلی آپ کا بریتھ ٹھیک ہوتا ہے، آٹومیٹکلی آپ کے تھنکنگ پیٹرن پیوریفائی ہوتے ہیں. آپ کے کرنے والے کام ہی نہیں ہے. تھاٹ کو کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا، بریتھ کو کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا. فیکٹ بیان کر دیا ہے، دعوے والی بات ہی کوئی نہیں ہے. اس کا جس کسی سے جو کر ہوتا ہے کر لے، کچھ بھی نہیں کر سکتے آپ اس کا. زیادہ سے زیادہ یہ کریں گے کہ کمنٹ کر کے کہہ دیں گے اس کو کچھ نہیں پتا، یہ کر لیں گے. دس از آل. اس کے علاوہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اپنے آپ کو خراب کریں گے.